वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें इल्हान नियाज़ साहब से और अब्दुल मुईज़ जाफरी साहब से। इल्हान साहब, अगर हम तारीख़ पे यही हिस्टोरिकली देखें तो पाकिस्तान में क्यों जब भी हमने मिलिट्री डिक्टेटरशिप्स का वक्त देखा है तो बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है लोकल गवर्नमेंट को। चाहे आप मुशर्रफ का वक्त देख लें, आप अयूब ख़ान का जिक्र कर लें, ज़ियाउल हक साहब ने भी जो पहले इलेक्शन करवाए मुल्क में वो लोकल गवर्नमेंट लेवल पे थे। अच्छा, तो लेट्स से अगर हम मुशर्रफ के लोकल गवर्नमेंट रिफॉर्म्स को देख लें तो एक बड़ी जो है इंटरेस्टिंग डॉक्यूमेंट है 2000 से, या आई थिंक मई 2000 में आई थी। तब आपको याद होगा कि एक नेशनल रिकंस्ट्रक्शन ब्यूरो बना था और उस नेशनल रिकंस्ट्रक्शन ब्यूरो की इस पेपर ने साफ यानी कि लिखा हुआ था, मैंने भी उसको साइट किया हुआ है और भी लोगों ने उसको साइट किया हुआ है। उन्होंने साफ अल्फाजों में बयान कर दिया कि हमारा मकसद ही लोकल गवर्नमेंट्स बनाने का ये है कि इससे जो फौज का डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है ग्रास रूट्स लेवल पे वो हम कायम कर लेंगे। सो दैट वाज द सेम थिंग बिहाइंड जो जिया की लोकल बॉडी स्कीम थी, या जो एक ज़माने में अयूब खान की बीडी बेसिक डेमोक्रेसी स्कीम थी। हालांकि अयूब खान के कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने जो 80,000 बेसिक डेमोक्रेट्स थे उनको अपना इलेक्टोरल कॉलेज भी बना लिया था, सदारती निज़ाम के हिस्सा उनको बना दिया था। जिया की लोकल बॉडीज़ जो थी वो एक टूथलेस किस्म की नॉन पार्टी टाइप बॉडीज़ थी। सो इस तरह से वो जो फौजी हुक्मरान होते थे तो ये करते थे कि क्योंकि प्रोविंशियल लेवल पे या नेशनल लेवल पे वो सियासत को नहीं बर्दाश्त कर सकते थे, तो फिर वो ग्रास रूट्स लेवल पे एज दे वुड से वो ये थोड़ी मोटी जो है इस तरह की लोकल गवर्नमेंट स्कीमें जो है वो लॉन्च करते रहते थे, ये दिखाने के लिए कि जी हमारे पास भी थोड़ी बहुत जो है लिजिटिमेसी है। और इन लोकल गवर्नमेंट्स के जरिए वो ये भी करते थे कि जो कुछ पॉलिटिकल क्लास का एलिमेंट है जो उनके साथ मिलना चाहता है, तो फिर उनको अपने साथ फिर वो मिला लेते थे इन्हीं लोकल गवर्नमेंट्स के थ्रू। तो आप यानी कि अयूब सदर अयूब को अगर आप सपोर्ट करते हैं तो आप बीडी की चेयरमैन लग गए, आप जनरल मुशर्रफ को सपोर्ट करते हैं तो आप डिस्ट्रिक्ट नाजिम लग गए। उस तरह से फिर थोड़ा बहुत आप पॉलिटिकल क्लास को भी जो है घास डाल सकते थे। बट एज फार एज द टोटल बजटरी एक्सपेंडिचर इज कंसर्न, जैसे कि मैंने आपको पहले सवाल के जवाब में बताया, तो वहां पर भी जो है जैसे कि मुशर्रफ के जो लोकल गवर्नमेंट के रिफॉर्म्स थे उसमें कोई ऐसी जो है मेजर चेंज नहीं आए जहां तक ये बजटरी एक्सपेंडिचर की वो बात होती है, विच इज द रियल थिंग। और उसके साथ साथ हम तो अभी बात कर रहे थे ये म्युनिसिपल काउंसिल्स की और इस तरह की चीजों की, हम ये भूल जाते हैं कि बाकी दुनिया में जहां पर एम्पावर्ड लोकल गवर्नमेंट्स हैं वहां पर एक अच्छे म्यार की डिस्ट्रिक्ट सिविल सर्विस होती है और प्रोविंशियल सिविल सर्विस होती है। हमारे यहाँ आप मुझसे बेहतर जानती हैं कि हमारी प्रोविंशियल सर्विसेज का क्या हाल है, और आप मुझसे बेहतर जानती हैं कि हमारी डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो सर्विसेज है उनका क्या हाल है। क्योंकि जो आपके यूनियन काउंसिलर्स होंगे या मुंतखब नुमाइंदे होंगे उनके पास कोई इंतजामिया होगी इस काबिल कि वो काम कर सके कि वो आगे कुछ डिलीवरी कर पाएंगे। तो हमारा क्योंकि इन मसाइल में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर हम इसी तरह से जो एक बोगस किस्म का डिबेट है कि जी न्यू प्रोविंसेस लोकल गवर्नमेंट, न्यू प्रोविंसेस वन यूनिट, वो हम उसमें लगे रहते हैं और पिछले जो है 70 साल से हम लगे हुए हैं। एंड द रिजल्ट्स आर देयर फॉर ऑल टू सी इन टर्म्स ऑफ ऑल ऑफ आवर नेशनल इंडिकेटर्स। और आगे भी 70 साल लगे रहेंगे। आई थिंक 2100 में भी यही डिबेट हो रही होगी कि पाकिस्तान में कितने सूबे होने चाहिए या लोकल गवर्नमेंट होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। जी जाफरी साहब, ऑब्वियसली सर, क्योंकि ख़ास तौर पे आप कराची से आपका ताल्लुक़ है और आप सोशल मीडिया पे बात भी करते रहते हैं जो शहर की सूरत हाल है, तो सर आई मीन यू मस्ट हैव सीन कराची, आपने मुशर्रफ के वक्त में भी कराची देखा, उसके बाद कितना कोई फ़र्क पड़ गया मुशर्रफ के ज़माने में और जो अब बात हो रही है कि वहाँ लोकल गवर्नमेंट आ जाए या कराची अलग सूबा बन जाए या फेडरल टेरिटोरी बन जाए। आप इनमें से क्या मुमकिन है कानूनी तौर पे, पॉलिटिकली, और आपके ख्याल में किससे फ़र्क पड़ा ज़्यादा आपके तजुर्बे में? देखिए, मेरे ख्याल में मुशर्रफ साहब की जो लोकल गवर्नमेंट थी उसकी भी नीयत यही थी कि ताकत जो है उसका सरचश्मा सियासी जमातों से लेके उसको सेपरेट कर दे, उसको डाइल्यूट कर दे।
تو وہ کوشش بھی اسی لیے تھی. اس کی وجہ سے جو پاورز ایلیویٹ ہوئیں, انہوں نے پیسہ تو آیا اور کام تو ہوا, لیکن وہ پیسہ اور کام کی ایکسپرٹیز کس طرح ہوئی, کیونکہ ایک بیوروکریٹک ڈھانچہ نہیں تھا جس طرح پروفیسر صاحب نے فرمایا. تو پھر آپ نے دیکھا کہ جو جس کو صحیح لگا وہ کام ہو رہا ہے, بریجز بنے, انڈر پاسز بنے, جس نے شہر کا کیریکٹر چینج کیا, جس نے شہر کے محلوں کو سیپریٹ کیا. اس کے اوپر بہت سوشل کامنٹری ہوئی ہے کہ کوہیژن کو خراب کرتی ہیں بڑی بڑی روڈیں. جس طرح امریکہ کے اندر ایسے بہت سارے شہر ہیں جس میں آپ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ ایک ریل کی پٹری کے اوپر رہنے والے لوگوں کے زندگی کے حالات بالکل فرق ہیں. وہاں پہ پاورٹی نہیں ہے, اور اسی پٹی کے نیچے رہنے والے لوگ جو ہیں وہ اس کے اندر پاورٹی بہت زیادہ ہے. اس طرح شہر کے اندر ڈویژنز آتے ہیں, اور یہ آرگیو کیا جاتا ہے کہ کراچی کے اندر جس طرح کے روڈ ورکس ہوئے تھے, اگر وہ کسی کلچرل اور سوشل سینسٹیوٹی سے کیے جاتے تو وہی پیسہ جو ہے, کیونکہ بہت سارا پیسہ دیا گیا تھا اس وقت کراچی کو, اگر وہ ایک احسن طریقے سے لوکل انوالومنٹ کے ساتھ کاؤنسل در کاؤنسل فیصلہ کیا جاتا اور ٹاپ ڈاؤن پیسوں کی برسات نہ کی جاتی اس طرح کہ شاید وہ کوئی تحفہ دیا جا رہا ہے لوگوں کو اور وہ لوگوں کے اپنے پیسے نہیں ہیں, تو کراچی کے اندر اس وقت بھی نظام ایک بہتری لا سکتا تھا. کراچی کے اندر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ لوکلی سینسٹیو کی جا سکتی تھی. دیکھیں, نیڈ آف دی آور ہے لوکل گورنمنٹ, وہ جس طرح کی بھی آئے. اس طرح جو کام چلایا جا رہا ہے کہ ایک لوکل گورنمنٹ کے منسٹر صاحب ہیں, ان سے پیسہ ٹرکل ڈاؤن کرتا ہے تو کمپلیٹلی ان افیکٹو نیچے یونین کاؤنسل ہے. اس طرح ایک شہر نہیں چلایا جا سکتا. اس طرح پھر صرف سوشل میڈیا پہ ہی شہر چلے گا, جہاں پہ بیٹھ کے میں تنقید کرتا رہتا ہوں کہ میئر صاحب نے ایک روڈ بنا دی, اس روڈ کی تشہیر کے لیے 5 لوگ لگ گئے, اس کے اوپر 5 کیمراز آ گئے. اس طرح شہر نہیں چلتے. شہر جو ہیں وہ انونیمٹی اینڈ سائلنس میں کام کرتے کرتے, حکومتیں جو ہیں وہ اپنے ہر کام کی اگر تشہیر ہی کر پا رہی ہیں تو یہ بات دکھاتی ہے کہ وہ پھر بہت زیادہ کام نہیں ہو رہا. یہاں پہ جو ایک یونیورسٹی روڈ ہے جس کے بارے میں بہت ساری جماعتیں پروٹیسٹ کر تو چکی ہیں, ہم اب ایک مذاق اسلام بن گیا آباد ہے. میں بیٹھ کے بھی اس کے بارے میں جان گئے ہیں سر, کیونکہ ہر تیسرا جو ٹویٹ آتا ہے کراچی سے وہ یہی ہوتا ہے کہ ابھی تک یونیورسٹی روڈ نہیں بنی. جی ایبسلیوٹلی, ویل اسٹریٹ آف ہرمز کھل جائے گی یونیورسٹی روڈ سے پہلے, مطلب دیٹ واز دا بیٹ کمنگ آؤٹ آف کراچی. تو اور اگر آپ اس کے مطلب ہم اپنی ٹریجڈی کا مذاق بناتے ہیں, لیکن اگر آپ اس کی تہہ سے نیچے جائیں تو انہوں نے ایک کوآپریشن بنائی. اس کوآپریشن کا کام تھا کہ الگ الگ کانٹریکٹرز کو ٹھیکے دیں. پریشر آیا تو جن کانٹریکٹرز کی غلطی بھی نہیں ہے کہ وہ کام نہیں ہو پا رہا, جن کانٹریکٹرز کا سالوں سے شکوہ یہ ہے کہ ہمیں کام کے لیے جو چیزیں چاہیے وہ حکومت نہیں دے رہی, ان کے کانٹریکٹس کینسل کر دیے. اب وہ کانٹریکٹرز کورٹ گئے, کورٹ نے جا کے ان کو اسپیشلسٹ کمیٹیز بھیجا. اب وہ اسپیشلسٹ کمیٹیز کا فیصلہ آ رہے ہیں کہ نہیں ایکچولی تو غلطی حکومت کی ہے. تو عارفہ صاحبہ, یہ مسئلہ جو ہے کیپیسٹی کا ہے, وہ اس سیاسی جماعت کی کیپیسٹی کا مسئلہ ہے جو اس شہر کو 1 دہائی سے زیادہ سے چلا رہی ہے, یعنی کہ پیپلز پارٹی. اور اس سے پہلے کیپیسٹی کا مسئلہ MQM کا بھی تھا, لیکن پیپلز پارٹی کا تو ایک سیریس کیپیسٹی کا ایشو ہے کہ وہ میں یہ ماننے کو تیار ہوں کہ دے آر ڈوئنگ دیئر بیسٹ, بٹ اٹ از کلیئر ٹو ایوری ون that their best is not good enough. صحیح. ویری کوئکلی, آئی ہیو اباؤٹ 30 seconds left for both of you. ارحان صاحب, بھارت میں بھی انہوں نے لوکل گورنمنٹ انٹروڈیوس کی. اٹ سیمس ٹو ہیو ورکڈ ان دا سینس کہ ایٹ لیسٹ اس کو ریورس تو نہیں کیا. ویری کوئکلی سر, اباؤٹ 30 seconds. دیکھیں, انڈیا اور پاکستان میں 1947 سے پہلے ہمارے پاس لوکل گورنمنٹس تھے. ہمارے پاس جو بڑے شہر ہوتے تھے ان کے اپنے میئرز ہوتے تھے, میونسپل کارپوریشنز ہوتی تھیں, ریٹ پیئرز کی ڈیموکریسی ہوتی تھی. تو آزادی کے بعد ہندوستان میں اسی نظام کو انہوں نے ایکسپینڈ کیا اور ڈیموکریٹائز کر دیا. ہم نے اسی نظام کو ریپ اپ کر دیا, اور پھر بعد میں انڈر ڈفرینٹ ملٹری رولرز انجینئرنگ کرنے کی کوشش کی, اور ڈیموکریٹ سب آتے تھے تو وہ پھر جو ہے لوکل گورنمنٹ کو بالکل کوئی جو ہے سپورٹ نہیں دیتے تھے. بالکل صحیح. جی جعفری صاحب, another 30 seconds اگر آپ کوئی کنکلوڈنگ ریمارکس دینا چاہیں. جی میرے خیال میں اس بات سے سب اگریڈ ہیں کہ جو کرنٹ ڈسپنسیشن ہے اٹ از ناٹ ورکنگ. اب اگر آپ میجورٹی ویو لیں تو وہ یہ کہے گی وہ اس لیے نہیں چل رہی اس لیے انلیجیٹمیٹ ہے, اس لیے اس کی طاقت جو ہے وہ لوگوں سے, وہ عوام سے نہیں ہے, اس کی طاقت کہیں اور سے آ رہی ہے. اور اگر آپ کراچی اور سندھ کے لوگوں سے ویو لیں تو وہ اس کے اوپر ایک سطر اور لکھ دیں گے کہ وہ اس لیے بھی ہے اس لیے کہ وہ ایبسلیوٹلی انکمپیٹنٹ ہے, وہ کمپلیٹلی نالائق ہے. اور چاہے یہ MQM ہو یا پیپلز پارٹی ہو, مریم نواز صاحبہ جو ہے ان کے اوپر تنقید یہ کی جاتی ہے کہ آپ پیسہ بہت زیادہ خرچ رہی ہیں اور آپ ایک صوبے کے ایک شہر کو بنا رہی ہیں یا 2 شہروں کو بنا رہی ہیں اور آپ اپنی شکل ہر چیز پہ چپکا رہے ہیں. اگر یہ معیار بھی کراچی آ جائے تو کراچی والے اس معیار لانے والے کو
اگلے 3 الیکشن میں جتوانے کو تیار ہوں گے اس وقت، جو کراچی نے سفر کیا ہے ان دا پاسٹ 30 ایئرس. بہت بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.